قرآن کہتا ہے کہ آپس میں مل کر بیٹھو تو ایک دوسرے کو معروف کا حکم دو, اپنے ساتھیوں سے کہو کہ بھئی سروے کرو محلے میں کتنے نوجوان پڑھے لکھے ہیں اور کتنے نوجوان ان پڑھ ہیں, کتنی بچیاں پڑھی لکھی ہیں اور کتنی بچیاں ایسی ہیں جو ایجوکیشن تعلیم اسکول اور مدرسے کے قریب نہیں ہیں. جب سروے ہو جائے اور پتہ لگ جائے کہ کتنا تناسب پڑھے لکھے لوگوں کا ہے اور کتنا تناسب ناخوانہ اور ان پڑھ لوگوں کا ہے, تو اب فکر کرو اپنے ان بھائیوں اور بہنوں کو تعلیم سے جوڑنے کی جو تعلیم سے جڑے ہوئے نہیں ہیں. اگر ہم نے اس کی فکر نہ کی اور لوگوں کو بھلائی کا حکم دینے والے نہ بنے اور برائی سے روکنے والے نہ بنے, تو اللہ کی گرفت اور پکڑ میں ہم مبتلا ہو سکتے ہیں.